ایسے نوجوان، ایسے لوگ جن کو اتلام کی شکایت ہو۔ سورۃ المعارج جو 44 آیات پر مشتمل ہے، پوری پڑھیے اور ایک مرتبہ پڑھیے رات کو سونے سے پہلے۔ اشوگندھا ایک ٹیبل سپون پر دم کیجئے اور وہ پانی کے ساتھ لیجئے، انشاءاللہ اللہ آپ کو ضرور شفا دے گا۔ تو سورۃ المعارج شروع اور آخر کو پڑھ دیتا ہوں۔ اول آخر درود ابراہیمی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سال سائلوم بے عذاب واقع ذالک الیوم الذی کانو یوعدون۔ دس سورہ مے بی ریسائٹڈ وائل گوئنگ ٹو بیڈ، انشاءاللہ دا ریسائٹر ول بی پریزروڈ فرام ناکٹرنل ویٹ ڈریمس۔ ریسٹیشن آن اشوگندھا 1 سپون اینڈ ٹیک اٹ ود واٹر، انشاءاللہ ہی ول بی کیورڈ۔